बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अहम गुफ्तगू फॉरेन मीडिया के साथ केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर काकर साहब की। वो कह रहे हैं कि जी किसी सूरत भी पीटीआई बैन नहीं होगी। और उन्होंने कहा सवाल ही बड़ा अजब है कि आप ये कह रहे हैं कि क्यों पार्टी पार्टिसिपेट करेगी या नहीं। पॉलिटिकल पार्टी है, यकीनन करेगी। बहुत अच्छी बात है, बड़ी अच्छी ख़बर है। और ये हम तवातर से पहले से कह रहे हैं। हालांकि शुरू में जब जिस दिन मई 9 हुआ था तो उस दिन ये कहा गया था कि ये एक टेररिस्ट ग्रुप है जो कि पार्टी के उसमें गाब में और खौल ओढ़े हुए ये पॉलिटिक्स कर रहे हैं। लेकिन समझ बूझ के साथ बात आगे चली है और किसी हद तक, और ये तय किया हुआ है। हमारी बात होती है जब उन लोगों से भी जो डिसीजंस वगैरह लेते हैं, उन्होंने भी कहा कि जी हम जो पुराना गंद है हम वो साफ़ कर रहे हैं और हमें भुट्टो साहब वाला जो वक्त है वो याद है, उसका इम्पैक्ट याद है, तो हम कोई एक्सट्रीम स्टेप नहीं लेंगे। तो ये कि पार्टी को बैन नहीं करेंगे, ये अच्छी बात है और ज़रूरी बात है। पार्टी को बैन न करना ये इसका मतलब ये कि इलेक्शन में पार्टी जाएगी और उसको वही मिलना चाहिए जो उसका जो बल्ले का निशान है। ये भी हम सुन रहे हैं, कहीं कहा जा रहा है कि जी बल्ले का निशान हरगिज़ नहीं मिलेगा। एनीवे, लेट्स सी व्हाट द इलेक्शन कमीशन सेज। लेकिन जहाँ तक बात है कि इनको इजाज़त दी जाएगी पार्टी को पार्टिसिपेट करने की, और कि कोई तरीक़ा नहीं है कि आप इलेक्शन कमीशन से कह करके या कुछ भी करके आप इनको उससे निकाल दें फ्रॉम द इलेक्ट्रल रेस। एक और मामला जो है, जो कि अब ये उठा लिया, हमने देखा कि जो लॉयर्स कन्वेंशन अब बुलाई जा रही है 7 तारीख को, और कल हमने ये देखा कि एतजाज़ एहसन साहब उनके साथ और सीनियर लॉयर्स वगैरह मौजूद थे। ये वो थे जिन्होंने 2007 में लॉयर्स मूवमेंट जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ लॉन्च की थी। उस वक्त के जो जज थे, चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार साहब के हवाले से, तो उनके फेवर में, उनके लिए, क्योंकि उनको जनरल मुशर्रफ ने निकाल दिया था। तो इन सम वेज़ जो हमने कल देखा, वो जो सुना, जो बातें वो कर रहे थे, और वो कह रहे थे कि इलेक्शंस को 90 दिनों में करवाएं, और जो इमरान खान है उनको उनका हक मिलना चाहिए, और किसी पार्टी के अगेंस्ट, किसी लोगों के अगेंस्ट जिनको जिस तरह से पकड़ा गया है वो कानून और आइन के तहत उसको आगे लेके चलें। तो जहाँ तक पार्टी न बैन करने का ताल्लुक़ है वो सामने है, और ये कह भी दिया इन्होंने जो केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर हैं। लेकिन इन्हीं केयरटेकर प्राइम मिनिस्टर ने, आपको मालूम है कि 1-2 दिन पहले एक सीनियर सहाफ़ी सलीम साफ़ी से ये कहा उन्होंने कि जी ये मई 9 को तख्ता उलटने की पूरी स्कीम थी, और इसी हवाले से जो मामलात हैं उनको उसी तरीक़े से आगे बढ़ाया जाएगा, और इन पे जो चार्जेस हैं वो लगाए जाएंगे। तो ये बार बार हमने यहाँ से कहा है इस प्लेटफॉर्म से कि जी ज़रूर होना चाहिए, एवरीथिंग शुड हैपन बाय लॉ। लेकिन बात ये है कि एविडेंस कहाँ है, एविडेंस को सामने क्यों नहीं लाते। 100-125 दिन होने जा रहे हैं, वो जो ख़वातीन हैं वो बंद हैं, मर्द हैं वो बंद हैं, पता नहीं चलता। यानी कि चलें तो नहीं, लेकिन बहरहाल इमरान खान जो पार्टी के चेयरमैन हैं उनको 6-7-8 केसेस में बंद किया हुआ है, और उनके खैर ही इज़ गेटिंग हिज कोर्ट में उनकी अपील्स लगती हैं, हेयरिंग होती है, सब कुछ होता है। लेकिन साथ साथ और लोग जो छुपे हुए हैं, जो अंडरग्राउंड हैं, और उनको डर होता है, क्योंकि जब वो कोई बात, ये मज़े की बात है कि जब तक कि वो कहते हैं जी हम पीटीआई के साथ हैं, फिर वो बुरे हैं, उन पे केसेस लगाएं, एमपीओ लगाएं। वो चौधरी परवेज़ इलाही साहब को देखें, वो तो बड़ी एक मज़ायका ख़ेज़ बात है कि वो बार बार हमें बताया जाता है कि वो इतने, वो उन्होंने करप्शन की, वो इस तरह किया वैसा। भाई ये तो बहुत से लोग पहले से कहते थे कि ये मामलात बड़े गड़बड़ हैं परवेज़ इलाही साहब के, लेकिन उस वक्त कहा जाता था ये सब ठीक है जी, वो बहुत ही अच्छे हैं। तो ये जो है ना मामला के जस्टिस एट व्हाट टाइम, रूल ऑफ लॉ एट व्हाट टाइम, फॉर होम एंड फॉर व्हाट रीज़न, इस चीज़ को साफ़ करना पड़ेगा। इस चीज़ में जो मैसेज मिलता है कि इफ़ यू आर विद अस यू आर फाइन, अदरवाइज यू गो टू हेल, ऐसे नहीं हो सकता। और हम उम्मीद करते हैं कि ये अब जो इस तरह से उसी सिमत में चलें। नो पार्टी बैन, वेरी गुड, और बड़ा इम्पोर्टेंट है। इलेक्शन में पार्टिसिपेट करें, बहुत इम्पोर्टेंट है। लेकिन अब जो कल हमने देखा कि एतजाज़ एहसन साहब ने वो पूरी जो लिस्ट बैन कर दी। उन्होंने कहा कि मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं होनी चाहिए, लोगों को जो बेल
ہم لائرس سے جب بات کرتے ہیں جی 6 دفعہ بیل کی ہیئرنگ ہوتی ہے اور پھر ہوتی نہیں، بیل کی ہیئرنگ ہی نہیں ہوتی، کسی نہ کسی وجہ سے پوسٹ پون ہو جاتی ہے، کینسل ہو جاتی ہے، پھر فزیکل ریمانڈ ہوتا ہے، پھر جوڈیشل ریمانڈ، پھر سے فزیکل ریمانڈ. تو ان چیزوں پہ وہ کہ جی جو پروسیس آف لا ہے وہ صحیح طریقے سے چلے. تو یہ جو ایک کس طریقے سے پی ٹی آئی کو قانون کا نفاذ ہوگا ان پر، یہ بڑا کرٹیکل ہے. اور لیٹ می ایڈ کہ ہم جب نواز شریف صاحب کے ساتھ اس طرح کیا جاتا تھا کہ بھئی اس کیس میں پکڑو، اس میں پکڑو، وہ یہ مریم نواز صاحبہ کا وہ کمرے میں کراچی میں تو اپنے شوہر کے ساتھ تو رات کو آپ گئے اور آپ نے دروازہ ہی توڑ دیا، اور یہ مطلب بڑی عجب عجب حرکتیں. اور نواز شریف صاحب کو آپ نے مطلب ان کی جو بھی ہیلتھ کی خبر ملتی تھی، ہم تو اس وقت بھی کہتے تھے کہ جی یہ لیٹ ہم گو، ہی از ایل. وہ تو بعد میں پتہ چلا یہ کہ پورا کا پورا ایک کھیل تھا. کس نے کھیل کیا اس وقت کے جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے کھیل میں حصہ لیا، اور عمران خان صاحب اینی وے وہ کہتے رہے کہ جی یہ جینوئنلی بیمار ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تو کہتے رہیں گے، یقیناً کہتے رہیں گے کہ قانون کا نفاذ کریں اور صحیح طریقے سے کریں اور سب پہ کریں اور صحیح وقت پہ کریں. تو ابھی جو میسج ملتا ہے ان سے کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سے، وہ تو یہی ہے کہ جی الیکشن دیر سے ہوں گے، الیکشن 6 مہینے میں وہ کہہ رہے ہیں. انہوں نے بڑے مزے کی بات کی، انہوں نے کہا آئی ایم ناٹ ہیئر ٹل ایٹرنیٹی تک تو کوئی بھی نہیں ہے، لیکن انہوں نے کہا آئی ایم ہیئر فار اے فیو منتھس. اور 6 مہینے کا شاید کسی نے ذکر کیا، انہوں نے کہا ہو سکتا ہے 6 مہینے، لیکن جو بھی ہم کریں گے. انہوں نے یہ بھی بڑے مزے کی بات کی، انہوں نے کہا آئین کو آپ ہولسٹکلی دیکھیں. جب وہ کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کے تحت جب وہ طے ہو گیا کہ جی جو کیا ہے سینسس وہ ٹھیک ہے، اس کے بعد ڈی لمیٹیشن ہے، پھر یہ سب اس میں بھی ابہام ہے. کبھی کوئی کچھ کہتا ہے، کبھی کوئی کچھ کہتا ہے. پیپلز پارٹی کی سب سے مزے کی پوزیشن ہے، کبھی تو انہوں نے وہاں بیٹھ کے، وہ پارٹی تھی جب کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ میں دے کوڈ ہیو سیڈ نو بیکاز دے نیو واٹ واز کمنگ نیکسٹ. اس وقت کہہ دیا جی ہاں، اور اب وہ کہتے ہیں جی نہیں دیر سے الیکشن نہ کریں، ٹائم پہ کریں، ٹائم پہ کریں. اور یہی بات جو ہے یہ لائرز جو ہیں اب 7 کو کریں گے اپنی کنونشن، تو 7 کو یہ پھر سے ان کا یہی پوزیشن ہوگی کہ جی آپ 90 دنوں کے اندر کریں. آئی مین دوز آر بگ کویسچنز. یہ اس پر ہم ختم کرتے ہیں کہ جو آنے والی یہ جو لائرز موومنٹ اب کر رہے ہیں، اس میں اور اس میں ایک فرق یہ ہے کہ جو 2007 سے 9 تک چلی تھی اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز آلموسٹ آل آف دیم ایکسیپٹ فار کیو آبویسلی جو اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی تھی، یہ سب کے سب کھڑے ہوئے تھے ود دا لائرز موومنٹ. تو جب ہی یہ آگے بڑھی تھی اس میں، اور سب سے زیادہ پی ایم ایل این آگے ان کے ساتھ کھڑی ہوئی تھی لائرز کے ساتھ. تو ابھی معاملات فرق ہیں، لیکن لیٹ سی واٹ ہیپنس، کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. لیکن یہ میسج جو ہے یعنی پی ٹی آئی کے حوالے سے نو بین، بٹ جو باقی طریقہ کار ہے یہ کہنا کہ جی ہر چیز لاء کے مطابق ہو رہی ہے اور جو قانون ہے اسی پر چل رہے ہیں، نہیں، یہ بات تو پوری سچ نہیں ہے. کیونکہ قانون کو جہاں جہاں استعمال کیا، ایم پی او تو اتنا فیوریٹ ٹول ہے کہ ان کو پکڑیں تو ایم پی او لگا دیں. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور ایم پی او لگانے والے جو اس وقت ایم پی او کو ایک ٹول استعمال کر رہے ہیں ان لوگوں کے جو کہ پی ٹی آئی کے ساتھ نتھی ہونا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں جی نہیں چھوڑیں گے ہم اس پارٹی کو، تو وہ جو ایم پی او استعمال کرتے ہیں اس کا جواب اسلام آباد ہائی کورٹ دھڑلے سے کہتے ہیں جی نہیں، ناٹ ایٹ آل، ناٹ ایکسیپٹیبل. تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن یہ جو معاملہ ہے کہ کس طریقے سے پی ٹی آئی کو ہینڈل کیا جائے گا، اور یعنی کہ بین نہیں کریں گے، لیکن اب سے جب تک ان کے جو ہیں پارٹی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ ہوگا، کورٹس کون سے ان کی ہیئرنگ کریں گے، یہ سب جو معاملات ہیں اس پر آنے والے دنوں میں یقینی طور پہ اب دیکھتے ہیں یہ کس طریقے سے آگے جو ایک دونوں طرف کا مقابلہ ہی اس کو کہہ سکتے ہیں ہم کہ ایک پوزیشن ہے. حالانکہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی پوزیشن کہیں کہیں ان کو لگتا ہے کہ دے کانٹ گو ٹو این ایکسٹریم. تو وہ جیسے ہم نے آپ سے کہا کہ یہ تو بات بڑی کلیئرلی کہی گئی کہ ہم نے سیکھا ہے بہت، جو پرانی لیڈرز کو دبانے کی بہت کوشش کی. بٹ اینی وے لیٹس سی واٹ ہیپنز. ابھی تک تو عمران خان صاحب کو چاہے لاء کا کہہ رہے ہیں، لیکن سہولیات جو ان کو دی گئی وہ بڑی مشکل سے دی.
اب یہ کہہ دیں انہوں نے جو کہا تھا امریکہ میں غلط کہا تھا، اس کو تو اس وقت سب نے کنڈیم کیا تھا کہ یو کانٹ، آپ کی جو مرضی ہے وہ لا کے ابو تو نہیں ہو سکتی، وہی بات ہم ابھی بھی کہیں گے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی حالات ذرا وہاں کورٹ میں صحیح ہیں، وہاں جیل میں صحیح ہیں، لیکن جیل میں تو ان کو اڈیالہ میں ہونا تھا. اچھا، اور مزے کی بات کہ جی وہ اڈیالہ وہاں سے اٹک سے سپرنٹینڈنٹ نہیں آ سکتے، یہ نہیں آ سکتے کیونکہ بہت سیکیورٹی معاملہ ہے، ہر چیز کو آپ سیکیورٹائز کر دیں. کورٹ کہہ رہے ہیں آپ ان کو رکھیں اڈیالہ میں، آپ فرما رہے نہیں جی اٹک میں رکھیں گے. یہ سب معاملات ہیں، اس پر یقینی طور پہ لائرز جو ہیں ان کی طرف سے آواز اٹھتی رہے گی، اور جو ان کی پارٹی کے اپنے لوگ ہیں، پارٹی کے بھی جو اپنے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے، اٹس دا لائرز جو کہ اس وقت فور فرنٹ پہ ہیں. اور دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. دس از گوئنگ ٹو بی اے بگ چیلنج ہم اس حکومت کے لیے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ.